सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है इंडिया स्ट्रॉन्ग रिएक्शंस पे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे कि जब से भारत ने पाकिस्तान की ठुकाई की है और ऑपरेशन सिंदूर किया है, तब से पाकिस्तानियों की नींद उड़ी हुई है और पाकिस्तानी घबराए हुए हैं कि भारत दोबारा हमला करेगा, यानी कि भारत पाकिस्तान को खा जाएगा। तो इसी मुद्दे पर आप देखेंगे मशहूर पत्रकार और पाकिस्तान की आरजू काज़मी का बड़ा ही ज़बरदस्त और मज़ेदार रिएक्शन। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मज़ा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत। शुरू करते हैं कि मुझे ऐसा लगता है, मे बी आई एम रॉन्ग, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ऊपर वाले ने इंसान के अंदर कुछ और लगाया और ना लगाया, और दो सेंसेस तो जरूर लगाए। एक तो डर और दूसरा लालच। यानी कि हमें डर रहता है कि अगर हमने कोई गलत काम किए तो उससे हमें डराया जाता है कि जी फिर हम आपको जो है वो जहन्नुम में डाल देंगे और वहां पर पकौड़ों की तरह आपको फ्राई किया जाएगा, वहां पे आग होगी, ये होगा वो होगा। तो वो डर खौफ जो है वो डाला है इंसान के अंदर। और दूसरी तरफ है लालच। अगर हमने अच्छे काम किए तो हमें 72 हूरें मिलेंगी। ये भी सिर्फ मेल मेंबर्स के लिए है, फीमेल्स के लिए सच कुछ नहीं है। लेकिन मेल्स के लिए 12 लिए जरूर है कि 72 हूरें मिलेंगी, दूध और शहद की नहरें होंगी, वहां पर ये फ्रूट होगा और ये होगा। आपको बहुत ही जबरदस्त तरीके की जिंदगी वहां पर मिलेगी। यानी कि वो लालच या खौफ के बगैर ऐसा लगता है कि इंसान कोई भी काम अच्छा या बुरा करने के लिए तैयार नहीं होता। शायद इसीलिए ये डर, खौफ और ये लालच जो है इंसान के अंदर डाली गई है। अब ये बात सिर्फ जहन्नुम के लिए या जन्नत के लिए या कह लीजिए कि स्वर्ग और वो जो दूसरा क्या कहते हैं उसको, नर्क नर्क के लिए नहीं है, बल्कि हर जगह के लिए ही शायद यही चीज अप्लाई होती है। एक बार फिर पाकिस्तान की तरफ आते हैं, और ये बात मैंने शुरू में क्यों की उसकी वजह भी मैं आपको बता देती हूँ। पाकिस्तान में हर तरफ अभी फिलहाल ये डर खौफ की लहर जो है वो बनाने की कोशिश की जा रही है बार बार। चाहे वो कह लीजिए कि मेन स्ट्रीम मीडिया हो, चाहे वो यूट्यूब चैनल्स हो, या फिर सोशल मीडिया हो, बार बार ये बताया जा रहा है कि भारत कभी भी अटैक कर सकता है। हमें ये डर खौफ जो है ये बार बार जो है वो पाकिस्तान के लोगों के दिल और दिमाग में डालने की कोशिश की जा रही है कि भारत जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है। दूसरी तरफ भारत की तरफ से भी कुछ इसी किस्म की स्टेटमेंट्स आ रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में भी ऐसी ही स्टेटमेंट जो है वो चल रही है कि जी भारत जो है वो एक बार फिर पाकिस्तान के ऊपर जो है वो मिसाइल्स अटैक करे या फिर किसी और तरीके से अटैक करे, लेकिन अटैक किया जा सकता है। अब ये बातें बार बार क्यों की जा रही है? एक तरफ तो जाहिर डेफिनेटली भारत की तरफ से जो स्टेटमेंट्स चल रही है कि ऑपरेशन सिंदूर खत्म नहीं हुआ है और वो ऑपरेशन अभी जारी है, और अगर कोई ऐसा अफसोसनाक कोई अटैक भारत में हुआ तो फिर पाकिस्तान पे दोबारा अटैक किया जा सकता है। ये बात को भी हम ले सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इमरान खान की पार्टी जो है उसको मुसलसल बहुत बुरी तरह से जो है वो दबाया जा रहा है। खान साहब के कई जो पार्टी के मेंबर्स हैं उनको ना सिर्फ ये किसी को 5 साल और किसी को 10 साल की सजाएं दी गई हैं, बल्कि उसके साथ साथ कईयों की जो प्रॉपर्टीज हैं उसको भी जब्त किया गया है। उनको फाइन भी बड़े बड़े, जैसे कहते हैं 6-6 लाख के फाइन भी भरने को कहा गया है। तो लोग अब उस तरफ भी देख रहे हैं, लोग इमरान खान के लिए अफसोस भी कर रहे हैं, लोग इमरान खान का साथ भी दे रहे हैं। वो लोग भी जो इमरान खान को हमेशा से क्रिटिसाइज करते थे, यानी मेरे जैसे लोग भी, हमने बहुत इमरान खान को क्रिटिसाइज किया जिस वक्त इमरान खान की गवर्नमेंट थी, क्योंकि खान साहब से कोई भी चीज मैनेज नहीं हो रही थी। हर कंट्री के साथ हमारे टर्म्स खराब से खराब होते चले जा रहे थे, और इमरान खान का खुद भी यही कहना था कि जी उनको बगैर किसी तैयारी के प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया है। ये तमाम वो चीजें थी जो यकीनन इमरान खान के अगेंस्ट गई थी, और इमरान खान जो है वो एक तरह से प्राइम मिनिस्टर बनने लायक नहीं लगते थे। लेकिन जब से इमरान खान को अरेस्ट किया गया है, तब से इमरान खान के जो फॉलोअर्स हैं वो, और दूसरे लोग भी जो इमरान खान को देख रहे हैं, शायद सारी दुनिया से देखा जा रहा हो, उनको एक अंदाजा तो हो रहा है कि इमरान खान जो है वो यकीनन इस वक्त अगर उनको रिहा कर दिया जाए या उनको एक फ्री हैंड दिया जाए कि ठीक है फेयर इलेक्शंस होंगे, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे, तो इमरान खान को हरा देना नामुमकिन जो है वो लगता है। यानी बिल्कुल इम्पॉसिबल टास्क होगा गवर्नमेंट के लिए भी और उन लोगों के लिए भी जो गवर्नमेंट्स लाते ले जाते हैं कि वो इमरान खान को हरा पाए। यकीनन ये भी एक रीजन हो सकता है जिसकी वजह से बार बार ना सिर्फ ये कि लोगों को बताया जा रहा है कि भारत दोबारा
حملہ کر سکتا ہے، بلکہ شاید ہمارے کئی لوگوں کی یعنی کہ کئی بڑے بھائی لوگوں کی بھی شاید یہ خواہش ہوگی کہ ایک ہلکی پھلکی جھڑپ دوبارہ ہو ہی جائے تو اچھا ہے۔ اس سے ہوگا یہ کہ ایک بار پھر یہ ہیرو بن پائیں گے اور ایک بار پھر کہا جائے گا کہ وہ دیکھو جی ہندوستان پاکستان آپس میں لڑ رہے ہیں اور ان کو عمران خان کی۔ دوستوں یہ بات بالکل صحیح ہے، انسان جو بھی غلط اور صحیح کام کرتا ہے اس کے پیچھے دو ہی سینسز کام کرتے ہیں، ایک ڈر اور ایک لالچ۔ جب بھی انسان اچھا کام کرتا ہے اس کے پیچھے ڈر ہوتا ہے، اور اگر انسان کوئی غلط کام کرتا ہے تو اس کے پیچھے لالچ ہوتی ہے۔ اور پاکستانی جن کو صرف جہاد کا چورن بیچا گیا ہے اور یہ بتایا گیا ہے کہ مرنے کے بعد ان کو 72 حوریں ملیں گی، وہ یہ سب کے سب کام لالچ کی وجہ سے کرتے ہیں۔ اور آج کل ان پاکستانیوں کی نیند ایسے اڑی ہے کہ بھارت کبھی بھی پاکستان پہ حملہ کر سکتا ہے، اور پاکستان میں صرف اس بات کی چرچا ہے اور لوگوں کی راتوں کی نیند اڑی ہوئی ہے۔ باقی میں مین بات بتاؤں تو پاکستانی آرمی اپنی جنتا کو اس لیے ڈرا رہی ہے کیونکہ ان کا فوکس عمران خان سے ہٹ سکے، کیونکہ عمران خان اس ٹائم پاکستان میں کافی بڑے اور پاپولر نیتا ہے۔ پر ہیٹس آف ٹو آرزو کاظمی، جس بے باکی اور بہادری سے آرزو کاظمی پاکستان میں رہ کے پاکستانی آرمی کی پول کھولتی ہے اور بلوچستان کی بات کرتی ہے، اسے کرنے کے لیے سچ میں ہمت چاہیے۔ لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں اور ان کا دھیان جو ہے اس میں لگا ہوا ہے کہ بلوچستان میں پورے منتھ کے لیے اپنے انٹرنیٹ سروسز اور موبائل سروسز کو سسپینڈ کر دیا ہے، مطلب وہاں پر جیسے کوئی انسان رہتے ہی نہیں ہے۔ بلوچستان کے لوگوں کو ہم جس طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں، ان کو ایک سیکنڈ کلاس سٹیزن کے طور پہ جیسے لیا جاتا ہے یا ان کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ میرے خیال ہے کہ عام سٹیزنز کے ساتھ نہیں ہوتا پاکستان میں۔ ایسی کون سی کنٹری ہے جہاں پر پورے منتھ کے لیے سیکورٹی کے نام پر موبائل سروسز اور انٹرنیٹ سروسز کو سسپینڈ کر دیا جائے؟ وہاں پہ یقیناً ایسے لوگ بھی ہوں گے جو آن لائن کام کرتے ہوں گے، آن لائن محنت کر کے اپنے گھر میں 2 وقت کی روٹی لاتے ہوں گے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں، ہمارے یہاں کئی یوٹیوبرز ایسے ہیں، اس کے علاوہ کئی لوگ ایسے ہیں جو کہ آن لائن کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، صبح سے رات تک جو ہے آن لائن کام کر کے اپنے گھر کے لوگوں کے لیے وہ 2 وقت کی روٹی کماتے ہیں۔ آپ نے ان سے وہ بھی چھین لی۔ اس کے ساتھ کئی اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ یقیناً پڑھائی کر رہے ہوں گے اور کئی کام کر رہے ہوں گے، اور صرف یوٹیوب ہی نہیں اور بھی بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جس کے لیے لوگوں کو انٹرنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن آپ نے وہ انٹرنیٹ سروسز ان سے چھین لی ہے۔ سیکیورٹی کے نام پر آپ کا بار بار یہ کہنا ہے کہ جی جو ٹیررسٹ ہیں وہ اصل میں موبائل سروسز اور انٹرنیٹ سروس کے ذریعے ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں، اس وجہ سے آپ نے موبائل سروس اور انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ بند کر دی ہے۔ کیا یہی سلوک آپ پنجاب میں کریں گے؟ نہیں، ایسا آپ کبھی بھی پنجاب میں نہیں کریں گے، حالانکہ پنجاب جو ہے وہ بھی بھرا پڑا ہے یہاں پر ٹیررسٹ اور اس طرح کی آرگنائزیشن سے، جو کہ نہ صرف یہ کہ اپنے پڑوسی ملک کے لوگوں کو پریشان کرتے ہیں بلکہ پاکستان کے اندر بھی یہ لوگ دھما چوکڑی مچاتے رہتے ہیں اور کہیں نہ کہیں یہاں کے لوگوں کی جانیں بھی جو ہے وہ لی جاتی ہیں۔ لیکن ایسے لوگوں کے لیے آپ یہاں پر نہ تو انٹرنیٹ سروسز کو روکیں گے اور نہ ہی موبائل سروسز کو پنجاب میں روکا جائے گا۔ پنجاب کو تو ایسے دکھایا جاتا ہے جیسے کوئی یورپ ہے، کبھی مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اپنی کہانیاں سنا رہی ہوتی ہیں تو کبھی ان کی ٹیم جو ہے وہ بے تحاشا اشتہارات دے کر ہر ٹی وی چینل کو، ہر اخبار کو، ہر سوشل میڈیا والے کو تقریباً یہاں پہ لاکھوں کا نہیں جی بلکہ کہنا چاہیے کروڑوں کے بھی نہیں، بلین آف روپیز جو ہے وہ خرچ کیا جا رہا ہے صرف پنجاب حکومت کے اشتہار بازی پہ، جس سے یہ بتایا جائے کہ جی یہ کتنے عظیم لوگ ہیں اور یہ کتنا کام کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ بلوچستان والوں کا کیا قصور ہے، اس کے ساتھ کے پی کے والوں کا کیا غلطی ہے کہ وہاں پر آپ جس طریقے سے آپریشنز چلا رہے ہیں اور اس کے بعد آپ نے جس طرح سے انٹرنیٹ سروسز اور موبائل سروسز بند کر رکھی ہے، وہ دیکھ کر یقیناً لوگوں کا خون کھول رہا ہوگا اور وہ بہت ناراض بھی ہیں پاکستان کی اسٹیٹ سے۔ لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے، بار بار بھارت ہمارے اوپر اٹیک کر دے گا، بھارت ہمیں کھا جائے گا۔ یہ بات میں پچھلے میرا خیال ہے 78 ایئر سے پاکستان کا ہر سٹیزن سنتا چلا آ رہا ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ بیچ میں 2-4 بار جو ہے وہ لڑائی بھی ہو گئی، 2-4 بار جنگیں بھی ہو گئیں، اس کے بعد جھڑپیں بھی ہو گئیں، اٹیکس بھی ہو گئے، کئی طرح کی چیزیں ہو گئی، لیکن ظاہر ہے کہ تعلقات سدھرنے کا نام نہیں لے رہے، اور اس میں ظاہر ہے دونوں طرف سے ہی انٹرسٹ جو ہوگا تبھی ہو پائے گا۔ لیکن ہمارے لیے جو ڈیمانڈز کی جاتی ہیں بھارت سے کہ جی آپ اپنے یہاں سے ٹیررزم ختم کیجئے، آپ کے یہاں جو ٹیررسٹ
آپ نے رکھے ہوئے ہیں پال کے انمول رتن، ان کے اوپر ایکشن کیجئے. وہ کرنے کو ہم تیار نہیں ہیں، اس لیے کہ ہمیں تو لگتا ہے کہ نہیں جی، ہمارے سے اچھا، ہمارے سے نیک تو کوئی آیا ہی نہیں ہے. اور جن کا نام بھارت بتاتا ہے تو وہ تو جی ٹیررسٹ نہیں ہے، وہ تو بہت نیک لوگ ہیں. لیکن یہ سب کچھ تماشا جو چل رہا ہے وہ یقیناً کہیں نہ کہیں ہمارے اپنے لیے بھی مصیبت کھڑی کر. دوستو آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو کو آپ نے انت تک دیکھا ہوگا، جس میں آپ نے دیکھا کہ پاکستانیوں کو کیسے ڈر ستا رہا ہے کہ بھارت پاکستان کو کھا جائے گا. تو آپ کو کیا لگتا ہے، بھارت پاکستان کو کھا جائے گا؟ مجھے لگتا ہے کھا ہی جانا چاہیے. اس کے بارے میں جو بھی آپ کے وچار ہیں، آپ اپنے وچار ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور بتائیں، اور ایک بار پھر چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. جے ہند، جے بھارت.